सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, इंसान सिर्फ लिबास से नहीं बनता, इंसान दौलत से नहीं बनता, इंसान सरमाए से नहीं बनता, इंसान मालो ज़र से नहीं बनता। इंसान अगर बनता है तो इल्म से बनता है और अखलाक से बना करता है। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इंसानों को इल्म के जेवर से आरास्ता करने के लिए जितनी मेहनतें सरकार ने फरमाई, आप जरा देखें इरशादात की रोशनी में कि रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो इरशादात इल्म से मुताल्लिक हैं, सहाबाए किराम अलैहिमुर रिदवान ने उन इरशादात को किस तरीके से सीने से लगाया और उसके बाद जब इल्मी खिदमात उन्होंने अंजाम दी तो दुनिया के अंदर इल्म का उजाला फैलाने वाला अगर कोई कहीं नजर आता था तो मुस्तफ़ा का दीवाना ही नजर आया करता था। रसूल आज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इल्मी इनकलाब पैदा किया। ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबा को इस तरीके से इल्म से आरास्ता फरमा दिया था और उनके अंदर इतना जज्बा भर दिया था कि तफसीर कबीर में है, अल्लाह अकबर, आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाते, हजरत जिब्रील अमीन अलैहि सलात व तस्लीम हाजिर आए और रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये शख्स जो आपके साथ मौजूद है, ये शख्स 4-5 मिनट से ज्यादा नहीं जिएगा, थोड़ी ही देर के अंदर इसकी रूह कब्ज़ से अंसरी से परवाज कर जाएगी। आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने उस सहाबी से फरमाया कि तुम्हारी उम्र ज्यादा नहीं है, 4-5 मिनट के बाद तुम दाई अजल को लब्बैक कह दोगे। इतना सुनना था कि वो सहाबी अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं इन छोटी सी मुद्दत के अंदर, इस मुख्तसर सी मुद्दत के अंदर सरकार मैं क्या करूं? आप अंदाजा लगाएं, 4-5 मिनट का वक्त है। आकाए करीम से पूछ रहे हैं कि जब मेरी इतनी मुख्तसर उम्र है तो इस मुख्तसर सी उम्र में मुझे क्या करना चाहिए? तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इल्म हासिल करो। अल्लाह अकबर। रसूल आज़म के वो सहाबी सरकार से सवाल पूछना शुरू कर देते हैं। मैं हैरान हूं, या अल्लाह, 4-5 मिनट के वक्त के अंदर आका इस्तिग़फ़ार के लिए भी फरमा सकते थे, तस्बीह और तहलील के लिए फरमा सकते थे, तौबा के लिए फरमा सकते थे, लेकिन सरकार ने इल्म हासिल करने के लिए उन 4-5 मिनट में क्यों फरमाया? वजह सबसे बड़ी ये है कि मेरे आका फरमाते हैं, जो इल्म के रास्ते पर चलता है अल्लाह उसके लिए जन्नत का रास्ता आसान कर दिया करता है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ जिंदगी में इल्म हासिल करने के लिए नहीं फरमाया कि तुम जब बच्चे हो तब इल्म हासिल करो, जब तुम जवान हो तब तुम इल्म हासिल करो, जब तुम बूढ़े हो जाओ तो इल्म हासिल न करना। अल्लाह अकबर। खुदा की कसम, तारीख में जितने भी बड़े आपको मिलेंगे, इल्म के सिलसिले में ऐसा कलाम किसी बड़े का नहीं मिलेगा जो मुस्तफ़ा प्यारे का कलाम है। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, उतलुबुल इल्म मिनल महद इलल लहद। अल्लाह अकबर। इल्म हासिल करो माँ की गोद से लेकर कब्र की गोद तक। अल्लाह अकबर। सरकार ने मरते मरते भी अगर तुम इल्म हासिल कर सकते हो तो इल्म हासिल करके मरो। पता ये चला हुजूर के इस इरशाद की रोशनी में आका जानते थे कि दुनिया में क़यादत उसी के हाथ में होगी, दुनिया में इमामत उसी के हाथ में होगी, दुनिया में इज्जत उसी के पास होगी, दुनिया में वकार उसी के पास होगा, दुनिया में सरमाया उसी के पास होगा, दुनिया में इज्जत और सरबुलंदी उसी के पास होगी जिसके पास इल्म का सरमाया हो। लेकिन मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अल्लाह के बरगुज़ीदा बंदों ने, सहाबा ने, ताबईन ने, औलियाए कामिलीन ने, अइम्माए मुज्तहिदीन ने हुजूर के इरशाद को सीने से लगा लिया। उसी इरशाद को सीने से लगाने की बुनियाद पर इल्म की राह पर चल पड़े। इसलिए जब तारीख का ये वाकया मैं पढ़ता हूँ
تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اللہ اکبر! حضرت امام ابو یوسف رحمت اللہ تعالی علیہ وصال کے قریب تھے اور جاں بلب تھے، بستر علالت پر خواب پذیر تھے، صاحب فراش تھے۔ ایسے میں معاصرین میں سے ایک بزرگ تشریف لائے اور حضرت امام ابو یوسف سے حضرت امام ابو یوسف کی عیادت کرنے لگے اور تیمارداری کرنے لگے، مزاج پرسش کرنے لگے۔ امام ابو یوسف رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنی طبیعت کے حوالے سے اللہ کے شکر کا اظہار کیا اور اس کے بعد وہ بزرگ سے سوال پوچھتے ہیں، حضرت ایک مسئلے کا مجھے جواب بتائیں۔ انہوں نے فرمایا، ابو یوسف یہ وقت مسئلے کے سلسلے میں بات کرنے کا نہیں ہے، ذرا تمہاری نقاہت تو دیکھو، تمہاری کمزوری تو دیکھو، تمہاری طبیعت تو دیکھو، تمہارے وجود میں اتنی طاقت نہیں کہ تم گفتگو بھی کر سکو، کہیں تمہاری طبیعت زیادہ خراب نہ ہو جائے، تم تھوڑا سا آرام کر لو، بات چیت نہ کرو۔ حضرت امام ابو یوسف نے اپنی پوری توانائی جمع کی اور پوری توانائی جمع کر کے اٹھ کر کے کھڑے ہو گئے اور عرض کرتے، حضور میں آپ کی بات مانوں کہ مدینے کے تاجدار کی بات مانوں؟ انہوں نے کہا کیا بات ہے؟ ارشاد فرماتے ہیں، میرے آقا نے فرمایا کہ دنیا سے جانے سے پہلے تک، یعنی قبر کی گود میں پہنچنے تک بھی اگر علم حاصل کرو تو میں چاہتا ہوں کہ میں ابھی قبر کی دہلیز تک نہیں پہنچا، کچھ علم حاصل کر کے مروں۔ اللہ اکبر! اس کے بعد فرماتے ہیں، ذرا یہ بتائیے کہ رمی جمار جو ہے وہ پیدل بہتر ہے یا سواری پر بہتر ہے؟ آپ اندازہ لگائیں، سوال پوچھنے والا امام ابو یوسف اور کس وقت میں سوال پوچھ رہا ہے، جب اس طریقے کی علمی طلب لوگوں کے دلوں میں موجود تھی تو دنیا کا مسلمان زوال پذیر نہ تھا، دنیا کا مسلمان پیروں تلے نہ آتا تھا، بلکہ وہ مسلمان ایسے تھے کہ وقت کا ہر شخص ان کی بارگاہ میں کاسے گدائی لے کر بھیک مانگتا ہوا دکھائی دیتا تھا۔ اور آج کے مسلمان کی پوزیشن، رات جوا کھیلنے کے اندر، رات گپ شپ کرنے کے اندر، رات شراب پینے کے اندر، رات میچ دیکھنے کے اندر، العیاذ باللہ۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، آئیے یہاں پر ایک اور واقعہ آپ کے گوش گزار کرنے کی سعادت حاصل کروں۔ حضرت امام مالک، امام شافعی، دونوں میں بڑی محبت تھی اور اکثر حضرت امام مالک رضی اللہ تعالی عنہ امام شافعی کی تعریف گھر میں کیا کرتے تھے، اور امام مالک کی جو بیٹی تھی وہ عابدہ تھی۔ چونکہ میری بہنیں بھی یہاں موجود ہیں تو میں چاہوں گا کچھ باتیں ان کے دل و دماغ میں بھی اتر جائیں۔ امام مالک کی بیٹی عابدہ زاہدہ تھی، وہ رات کو عبادت کرتی، دن کو روزہ رکھتی۔ اس کے دل میں تمنا تھی کاش کوئی وقت مل جائے کہ میں امام شافعی علیہ الرحمہ کی زیارت کر لوں، اس لیے کہ صبح اٹھتی ہوں تو والد کی زبان سے امام شافعی کی تعریف سنتی ہوں، شام ہوتے ہی امام شافعی کی تعریف سنتی ہوں۔ اللہ اکبر! کاش کہ کوئی دن آ جائے کہ میں امام شافعی کی زیارت سے مشرف ہو جاؤں۔ ایک دن حضرت امام شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ امام مالک کے یہاں تشریف لے گئے۔ امام مالک کے یہاں پہنچنے کے بعد رات کافی ہو چکی تھی تو امام مالک نے عرض کیا، اے امام شافعی آج رات آپ یہیں قیام فرمائیں۔ امام شافعی نے رات قیام کیا۔ اللہ اکبر! ان کی حضرت امام مالک کی بیٹی کے دل میں یہ خیال تھا کہ امام شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ رات بھر عبادت کرتے ہوں گے، رات کو اٹھ کر کے ذکر و اذکار کرتے ہوں گے، رات کو اٹھ کر کے تحمید و تقدیس کرتے ہوں گے، رات کو اٹھ کر کے اللہ عز و جل کی بندگی کے اندر اپنی شب کو گزارتے ہوں گے۔ لیکن حیرت کی اس کی انتہا اس وقت نہ رہی جب دیکھا کہ حضرت امام مالک تو عبادت کر رہے ہیں لیکن امام شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ آرام سے سو رہے ہیں۔ صبح ہوئی
تو حضرت امام مالک سے ان کی بیٹی نے کہا ابا جان آپ تو امام شافعی کی بہت تعریف کرتے تھے لیکن میں نے تو رات کو ان کو عبادت کرتے نہیں دیکھا، وہ تو رات کو عشاء پڑھ کر کے سو گئے تو صبح اٹھے تہجد کے لیے اٹھے اور پھر اس کے بعد عبادت کر کے سو گئے اور پھر صبح کو اٹھے۔ حضرت اتنی عبادت جتنی آپ کرتے ہو اتنی تو میں نے امام شافعی کو بھی نہیں دیکھی۔ ابھی یہ گفتگو چل رہی تھی کہ امام شافعی تشریف لائے اور اس کے بعد امام مالک نے حضرت امام شافعی سے پوچھا حضرت رات کیسے گزری؟ اب جواب سنو امام شافعی کا، ارشاد فرماتے ہیں اے مالک میں رات کو لیٹ کر دائیں کروٹ میں نے امت کے 100 مسئلوں کا حل نکالا ہے، 100 مسائل کا حل، امت کے 100 مسائل کا حل دائیں کروٹ لیٹ کر میں نے ان مسئلوں کا حل تلاش کر لیا۔ جب یہ سنا امام شافعی کی بیٹی نے تو عقل دنگ رہ گئی اور برجستہ انہوں نے کہا میرے والد جس کی تعریف کرتے ہیں ان کا مقام بہت عرف و اعلیٰ ہے۔ یہ علم ہے۔